बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे कि सरकारी अस्पतालों में एक्सरे फिल्में नापैद। अस्पतालों के पास एमआरआई, सीटी स्कैन, एक्सरे की फिल्में खत्म हैं। एक्सरे फिल्में खत्म होने से मरीजों को परेशानी का सामना है, जबकि दरामदात न होने से एक्सरे फिल्मों की सप्लाई तातुल से दो चार है। एक्सरे फिल्में फराहम करने वाली कंपनियां फिल्में सप्लाई नहीं कर रही हैं। सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिर साहब, आगाह कीजिएगा। सरकारी व टीचिंग अस्पतालों में एक्सरे फिल्मों की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ रहा है। एमआरआई, सीटी स्कैन, एक्सरे समेत दीगर जो टेस्ट हैं जिसमें जो है वो एक्सरे फिल्म इस्तेमाल होती है, ये तमाम टेस्ट जो हैं उनके लिए इस वक्त सरकारी व टीचिंग अस्पताल जो हैं उनमें फ़िल्में दस्तयाब नहीं हैं। मरीज़ जो है वो दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। उनके टेस्ट ज़रूर किए जा रहे हैं, लेकिन उसके साथ मरीज़ों को तशख़ीस के लिए जो है वो फ़िल्म फराहम नहीं की जा रही, जिससे उनका इलाज मुआवजा जो है वो भी मुतासर हो रहा है। इस हवाले से जो ज़राए हैं उनका कहना है कि फ़िल्में जो हैं वो दरामदात पर पाबंदी जो है वो आयद होने की वजह से जो है वो इस वक्त बैरून मुल्क से जो है वो उनकी चूँकि इम्पोर्ट मुतासर हो रही है, जिसकी वजह से जो कंपनियाँ हैं वो सप्लाई नहीं कर पा रही सरकारी व टीचिंग अस्पतालों को, और बार बार कोशिश के बावजूद सरकारी और टीचिंग अस्पताल जो हैं वो ये फ़िल्मों का जो बहरान है इसको हल नहीं कर सके। बल्कि महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से ये कहा गया था कि सरकारी अस्पताल एक दूसरे से जहाँ पे वो ज़्यादा स्टॉक में मौजूद हैं एक्सरे फिल्में, वहाँ से उधार लेकर जो है वो काम चलाएँ। लेकिन अब ये सिलसिला भी बंद हो गया, क्योंकि अब कमोबेश लाहौर समेत सूबे भर के जो सरकारी अस्पताल हैं उनको जो है वो इस संगीन बहरान का सामना है, जिसका अभी तक कोई हल जो है वो तलाश नहीं किया जा सका। बहुत शुक्रिया। जाहिर चौधरी कर रहे थे कि निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का 15वां इजलास शुरू हो चुका है। पंजाब काबीना के इजलास में 8 नुकाती एजेंडे पर गौर जारी है। इस इजलास का अहवाल जानेंगे। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं। अली रामे, बताइएगा। जी बिल्कुल, निगरान काबीना का ये 15वां इजलास जो है वानी वज़ीर आला पंजाब में शुरू हो चुका है, और इजलास में मुख्तलिफ एजेंडे जो है उन पर अप्रूवल जो है वो निगरान काबीना देगी। तो 15वें इजलास में जो काबीना के सामने एजेंडे रखे गए हैं उसमें 8 निकाती एजेंडा है इस काबीना का इजलास का। अब इसमें सबसे अहम एजेंडा तो ये है कि तलबा के अंदर जो लैपटॉप की तकसीम का एक मंसूबा था, उसका जो कुछ एक कंपोनेंट रहता था उसकी अप्रूवल जो है वो आज निगरान हुकूमत देगी, और उसमें कुछ पैरामीटर जो है वो तय किए जाएंगे। जबकि डिपार्टमेंट की कुछ क्वेरीज हैं, और साथ ही अपॉइंटमेंट के हवाले से और नई तैनातियों के हवाले से भी निगरान काबीना जो है वो आज इसकी अप्रूवल देगी। और इसमें खासतौर पर जो पहले स्टैंडिंग कैबिनेट कमेटी और लेजिस्लेटिव बिजनेस कमेटी के जो मुख्तलिफ एजेंडे अप्रूव किए गए थे साबका कमेटियों में, उनकी तौसीक जो है वो निगरान काबीना आज करेगी, और उसके बाद उनमें मज़कूरा जो जितने भी फैसले किए होंगे तो उस पर बाकायदा नोटिफिकेशन जो है उस पर अमल दरामद शुरू कर दिया जाएगा। अब इस पर निगरान काबीना का इजलास जो है अभी जारी है, जिसमें चीफ सेक्रेटरी पंजाब और दीगर मुतल्लिका हुकाम जो है वो वज़ीर आला पंजाब को ब्रीफ कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अली रामे। इलेक्शन न होने की सूरत में तहरीक इंसाफ के एहतजाजी मुहिम का मामला, पीटीआई ने अपनी एहतजाजी तहरीक सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मशरूत कर दी। तहरीक इंसाफ ने फिलहाल किसी भी लॉन्ग मार्च का फैसला नहीं किया है। ज़राए का मजीद क्या कहना है? उस्मान खादिम कमो हमारे साथ मौजूद हैं। उस्मान, बताइएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन ना होने की सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एहतजाजी मुहिम का ये मामला है। तहरीक इंसाफ ने अपनी एहतजाजी मुहिम को सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मशरूत कर दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये फैसला किया गया है कि लॉन्ग मार्च का फैसला जो है वो अभी तक नहीं हुआ, और जो रैलियां निकाली जाएंगी, एहतजाज किया जाएगा, वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद फैसले को मद्देनजर रखते हुए इस हवाले से देखा जाएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसे या रैलियां करेगी या लॉन्ग मार्च का इंतखाब किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। अभी तक इस हवाले से कोई भी हतमी फैसला नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का, इलेक्शन के हवाले से फैसले का इंतजार किया जा रहा है। जी, उस्मान खादिम कमो हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। जबकि पीटीआई का चीफ जस्टिस से इजहार यकजहती के लिए रैली का रूट शेड्यूल जारी। कल से पहर 3 बजे जमान पार्क से लक्ष्मी चौक तक रैली निकाली जाएगी। उस्मान, बताइएगा, यकजहती रैली का रूट शेड्यूल जारी कर दिया गया है, क्या अपडेट्स हैं इस मुतालिक? जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ इजहार यकजहती के लिए रैली निकालने का ऐलान किया गया था गुज़श्ता रोज। आज इस रैली का जो शेड्यूल और रूट है वो जारी कर दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की क़यादत में ये रैली कल दोपहर 3 बजे जमान पार्क से शुरू होगी। इमरान खान रैली की क़यादत करेंगे। जमान पार्क से इकबाल रोड, गढ़ी शाहू और रेलवे स्टेशन, निश्तर रोड, मकलोड रोड से होते हुए लक्ष्मी चौक पे जाके ये रैली खत्म होगी। और जराये का ये कहना है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान अपनी गाड़ी के अंदर से कारकुनान के साथ खिताब करेंगे। इस हवाले से लाहौर पीटीआई इंतजामिया ने रैली की तैयारियां जो है वो भी शुरू कर दी हैं। जी।
ٹھیک ہے عثمان خادم کمبو، بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات نگاہ کر رہے تھے کہ ریگولیٹری ڈیوٹیز کم ہونے کے باوجود کاروں بڑے برانڈڈ موبائلز کی قیمتیں کم نہ ہو سکیں۔ جب ریگولیٹری ڈیوٹیز کا نفاذ ہوا $170 تھا۔ صدر کار ڈیلرز اب $300 اور جاپان میں گاڑیوں کی قیمتیں ڈبل ہو چکی ہیں۔ شہزاد خان عبدالی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شہزاد خان بتائیے گا، ریگولیٹری ڈیوٹیز تو کم ہو چکی ہیں مگر قیمتوں میں کمی نظر میں نہیں آ رہی، کیا وجوہات ہیں؟ بالکل 31 مارچ کے بعد ریگولیٹری ڈیوٹی جو ہے وہ عملاً ختم ہو گئی تھی، اور ریگولیٹری ڈیوٹی ختم ہونے سے کیا کاروں اور موبائل فون کی قیمتوں میں بھی کوئی کمی اس حوالے سے ہوئی بھی ہے یا نہیں، یہ جاننے کے لیے ہم ہال روڈ پر موجود ہیں اور یہاں صدر لاہور ٹریڈر رائٹ سردار اظہر سلطان سے اس حوالے سے ہم مختصر بات کریں گے۔ اظہر بھائی، جو ریگولیٹری ڈیوٹی کا نفاذ ختم ہو گیا تھا 31 مارچ سے، اس کے بعد کو موبائل فون کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے؟ اگر ہوئی ہے تو بتائیے گا، اگر نہیں ہوئی تو کیوں نہیں ہوئی؟ ان میں سر ہوا یہ ہے کہ کچھ کمپنیاں جو چائنیز کمپنیاں 3 کمپنیاں انہوں نے برائے نام تھوڑے اس پہ، اگر فرض کرو کسی موبائل کی 30,000 پہلے کی قیمت بڑی تھی تو اس کی 10,000 کم کر دی، جس کی 10,000 بڑھائی تھی اس کی 3,000 کم کر دی۔ باقی جو بڑی کمپنی ہیں انہوں نے کوئی قیمتیں کم نہیں کی۔ اس کی کوئی وجہ؟ اس کی وجہ یہی لگا لیں کہ بھی کوئی کنٹرول نہیں ہے، کوئی وہ نہیں ہے کہ بھی ہمارا پھر کلچر بھی ایسا ہے کہ جب قیمت بڑھتی ہے 100 روپے تو اسے ہم 150 روپے بڑھا دیتے ہیں، اور جب 150 روپے کم ہوتی ہے تو پھر ہم 50 روپے کم کرتے ہیں۔ اور اس حوالے سے جو کاروں کے ڈیلرز ہیں ان کے صدر شہزادہ سلیم بٹ یہ کہتے ہیں کہ جس وقت ریگولیٹری ڈیوٹی کا نفاذ ہوا تھا اس وقت $170 کا تھا، اب $300 کے قریب ہے، اور اس کے علاوہ جاپان میں گاڑیوں کی قیمتیں جو ہیں وہ تقریباً ڈبل ہو گئی ہیں۔ اس کی وجہ سے کاروں کی قیمتیں بھی کم نہیں ہوئی۔ جو ڈیلر کاروں کی قیمتیں کم کرنے کا یا ہونے کا کہہ رہے ہیں وہ عوام کو اس حوالے سے گمراہ کر رہے ہیں۔ مارکیٹ کے اندر کاروں کی قیمتوں میں بھی کوئی کمی واقع نہیں ہوئی، البتہ جو موبائل ہیں، جو چائنیز کمپنیوں کے موبائل ہیں، ان کی قیمتوں میں کمی ہوئی ہے، اور مارکیٹ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ جو بڑے کمپنیاں ہیں، بڑے برانڈڈ کمپنیاں ہیں، ان کمپنیوں کی جانب سے موبائل کی قیمتوں میں کمی نہیں کی گئی۔ شکریہ شہزاد خان عبدالی۔ ادھر بی ایس سی سیکنڈ پروفیشنل سپلیمنٹری امتحانات 9 جون سے شروع ہوں گے۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کا ایم ڈی ایم ایس ایم فل امتحانات کے نتائج کا اعلان۔ ریڈیولوجی 7، پلاسٹک سرجری میں 2 امیدوار کامیاب ہوئے۔ بائیو کیمسٹری اور فرانسک میڈیسن مضامین میں ایم فل امتحان میں ایک امیدوار کامیاب ہوا۔ ایم ایس جنرل سرجری اولڈ اسکیم کا پہلا سالانہ امتحان میں 1 امیدوار کامیاب ہوا تھا۔ بی ایس سی سیکنڈ پروفیشنل سپلیمنٹری امتحانات 9 جون سے شروع ہونے جا رہے ہیں۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے ایم ڈی ایم ایس ایم فل امتحانات کے نتائج کا اعلان بھی کر دیا ہے، جس کے نتائج یہ آئے ہیں کہ ریڈیولوجی میں 7، پلاسٹک سرجری میں 2 امیدوار کامیاب ہوئے ہیں۔ بائیو کیمسٹری اور فرانسک میڈیسن مضامین میں ایم فل امتحان میں ایک امیدوار کامیاب ہوا ہے، اور ایم ایس جنرل سرجری اولڈ اسکیم کا پہلا سالانہ امتحان میں 1 امیدوار کامیاب ہوا ہے۔ آئی جی پنجاب کا پولیس خدمت مراکز کو اپ گریڈ کرنے کا حکم۔ پولیس خدمت مراکز کے اسٹیٹ آف دی آرٹ سافٹ ویئر سے اپ گریڈیشن کی جائے گی۔ خدمت مراکز میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم کی سہولیات بھی ہوں گی۔ خدمت مراکز میں شہریوں کی تصدیق نادرا ڈیٹا بیس کے سسٹم سے کی جائے گی۔ خدمت مراکز میں جدید ترین بگ ڈیٹا انالیسس سافٹ ویئر بھی فعال کیا جا رہا ہے۔ علی ساہی سے اقدام سے متعلق تفصیلات جانیں گے۔ علی ساہی، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، آئی جی پنجاب نے پولیس خدمت مراکز کو اپ گریڈ کرنے کا حکم دیا ہے۔ صوبہ بھر کے تمام پولیس خدمت مراکز کی اسٹیٹ آف دی آرٹ سافٹ ویئر سے اپ گریڈیشن کی جائے گی۔ خدمت مراکز میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس سسٹم کی سہولیات بھی فراہم کی جائیں گی، اور تمام جو خدمت مراکز میں آنے والے شہری ہیں ان کی تصدیق نادرا ڈیٹا بیس انالیسز اینڈ ویریفیکیشن سسٹم سے کی جائے گی۔ پولیس خدمت مراکز میں جدید ترین بگ ڈیٹا انالیسس سافٹ ویئر بھی فعال کیا جا رہا ہے۔ شہریوں کو ایک ہی چھت تلے پولیس کے متعلقہ تمام جدید سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس تمام سسٹم کا مقصد صرف یہ ہے کہ کوئی بھی جو ملزم ہے یا کوئی ایسے جرائم پیشہ افراد ہیں وہ خدمت مراکز میں جا کے اپنا ڈیٹا اپ گریڈ نہ کروا سکیں۔ ٹھیک ہے علی صاحب، بہت شکریہ آپ کا۔ وزیر اعلیٰ کے حکم پر 1 سال سے رکے ہوئے کام میں تیزی۔ پی ایچ اے لیسکو کے تاخیر شدہ این او سی کے بعد پیڈسٹرین برج کا کام تکمیل کے قریب ہے۔ ایل ڈی اے کی جانب سے پیڈسٹرین برج کا کام تکمیل کے قریب پہنچ چکا ہے۔ درے نیاب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ درے نیاب، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ عرصہ دراز سے ایشو بنا ہوا تھا کہ جیل روڈ پہ تیز رفتاری کے باعث لوگوں کا پیدل چلنا محال تھا، اور جیل روڈ کو کراس کرنا جو ہے مشن امپاسبل ہو چکا تھا، اور اگر آپ نے سروس ہاسپٹل سے ریس کورس اور ریس کورس سے ہاسپٹل کی طرف جانا ہوتا تھا تو آپ کو تیز رفتاری جو جتنی گاڑیاں ہیں ان سے گزر کے اپنی جان بچا کے جانا پڑتا تھا۔ اس
اس لیے پیڈسٹرین برج بنایا جا رہا تھا اور 1 سال سے یہ کام بند پڑا تھا. اب وزیر اعلیٰ نے حکم دیا تو اس کے بعد اس کام میں تیزی آ گئی ہے اور جو تفصیل شدہ NOC تھے وہ حاصل کر لیے گئے ہیں. PH اور لیسکو کے NOC کے بعد گزشتہ 10 دنوں کے اندر پورا برج جو ہے وہ اسمبل کر دیا گیا ہے اور آئندہ 6 سے 7 کے بعد یہ آپریشن کر دیا جائے گا, ایسا کہنا ہے LD حکام کا, جس کے بعد لوگوں کو آسانی ہوگی سروسز ہاسپٹل ایمرجنسی جانے والوں کے لیے, PIC جانے والوں کے لیے اور روڈ کی سڑک پار کر کے ادھر ریس کورس اور GOR کی طرف آنے والوں کو ایک پراپر سیف ایگزٹ اور انٹرس کو دے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ درنیا. پنجاب IT بورڈ پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کے درمیان معاہدہ طے. پنجاب IT بورڈ PHA لاہور میں ریونیو مینجمنٹ اینڈ مانیٹرنگ سسٹم وضع کرے گا. DG PHA محمد طاہر بٹو اور ڈائریکٹر PITB نوشین فیاض نے دستخط کیے. تقریب میں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل PHA اور پنجاب IT بورڈ افسران نے شرکت کی. معاہدے کا مقصد PHA کے انتظامی امور میں نگرانی شفافیت کو یقینی بنانا ہے. مستقبل میں محکمے کے تمام امور کو ڈیجیٹلائزیشن کے ساتھ کام کرنا ہوگا. طاہر بٹو نے مزید کہا کہ PITB اینڈ رائڈ PHA کے لیے تمام امور کے لیے ویب اپلیکیشن بنا کر دے گا. PITB پارکس اور ہارٹیکلچر اتھارٹی کے عملے کو اپلیکیشن کے استعمال بارے تربیت بھی فراہم کرے گا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.